السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبيب داور کا کوئی ثانی کوئی بھی ہمسر ہوا نہیں ہے حبیب داور کا کوئی ثانی کوئی بھی ہمسر ہوا نہیں ہے ہے سب نبی اور رسول بہتر ہے سب نبی اور رسول بہتر مگر کوئی آپ سا نہیں ہے حبیب داور کا کوئی ثانی کوئی بھی ہمسر ہوا نہیں ہے ہے ایسے سلطان میرے آقا جنہوں نے خود بھی کیا ہے فاقہ کئی کئی دن ہوا ہے ایسا کئی کئی دن ہوا ہے ایسا کہ گھر میں چولہا جلا نہیں ہے حبیب داور کا کوئی ثانی کوئی بھی ہمسر ہوا نہیں ہے کسی نے گرد و غبار ڈالے کسی نے راہوں میں خار ڈالے کسی نے گرد و غبار ڈالے قدم قدم پر چبھن ہے پھر بھی قدم قدم پر چبھن ہے پھر بھی کسی سے کوئی گلہ نہیں ہے حبیب داور کا کوئی ثانی کوئی بھی ہمسر ہوا نہیں ہے بڑے بڑے سورما جیا لے عرب میں تھے آن بان والے بڑے بڑے سورما جیا لے عرب میں تھے آن بان والے مگر رسول خدا کے آگے مگر رسول خدا کے آگے کسی کا سکہ چلا نہیں ہے حبیب داور کا کوئی ثانی کوئی بھی ہمسر ہوا نہیں ہے ہزار کر لے کوئی عبادت لگائے اپنی تمام حکمت ہزار کر لے کوئی عبادت لگائے اپنی تمام حکمت
पहुँच ही सकता नहीं खुदा तक, पहुँच ही सकता नहीं खुदा तक, अगर नबी से मिला नहीं है। हबीब दावर का कोई सानी, कोई भी हमसर हुआ नहीं है। है सब नबी और रसूल बेहतर, मगर कोई आप सा नहीं है। है सब नबी और रसूल बेहतर, मगर कोई आप सा नहीं है। अस्सलाम।